بالफर्ज अगर इंसान के पास सब कुछ हो, जैसे माल और दौलत, इज्जत, आबरू, पैसा, गाड़ियां वगैरह सब कुछ, मगर इस सब का क्या करना यार जब दिल में सुकून ही न हो। बेसुकून दिल को अगर सारी दुनिया सोना चांदी बनाकर भी दे दी जाए, मगर वो उसका क्या करेगा। असल चीज़ इंसान के दिल में बसने वाला सुकून है। अक्सरियत लोगों की ऐसी है जो अल्लाह की इस अजीम नेमत को हकीर जानते हैं, लेकिन दर हकीकत सुकून कल्ब ऐसी दौलत है, एक ऐसी नेमत है जिसके सामने दुनिया की सारी लज़्ज़तें फीकी पड़ जाती हैं। आप ये सुकून कहाँ हासिल करें, इसके लिए क्या करना है, ये वीडियो इसी बारे में है। आज हम आपको तफसील में बताएंगे कि सुकून कैसे हासिल किया जाता है, यानी सुकून के लिए क्या करना पड़ता है। तो बस अगर आप ये दौलत पाना चाहते हैं तो मेरी आपसे एक छोटी सी इल्तिमास है कि ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि ये बहुत अहम वीडियो है। ऐसी वीडियोस रोज़ रोज़ नहीं बनाई जाती, इसलिए आखिर तक लाजमी देखें। और अगर आप फ्यूचर में भी इस जैसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो फ़ौरन अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल पर दोबारा खुशामदीद, जहां हम इस्लाम की खूबसूरत तालीमात शेयर करते हैं। दुनिया जो है ना, ये बड़ी अजीब है। जिसके पास जो है वो उसी में खुश नहीं। अब एक इंसान है जिसे अल्लाह ने माल दौलत की फरावानी अता कर रखी है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं, लेकिन उसके पास सुकून नहीं है। अब ये सुकून भी जो है ना, ये अजीब बला का नाम है। सुकून सिर्फ एक जज्बाती कैफियत को बयान करने का नाम नहीं, बल्कि इस्तिलाह ख़ास में इसके मायने बहुत गहरे हैं। अब एक इंसान है जिसके पास माल भी है, दौलत भी है, पैसा, गाड़ी, इज़्ज़त, नौकर चाकर सब कुछ है, लेकिन अगर सुकून नहीं, और सुकून उसके लिए औलाद भी हो सकती है जो कि नाफरमान हो। इसी तरह सुकून उसके लिए सेहत भी हो सकती है जो उसके पास न हो, और जिसे पाने के लिए वो अपनी दौलत कुर्बान करने को हंसी खुशी तैयार हो। सुकून उसके लिए शरीक हयात भी हो सकती है, या रिश्तेदारों का शाकी होना भी वजह हो सकती है। गर्ज इसी तरह दीगर सूरतें हैं। तो सुकून सिर्फ एक चीज़ का नाम नहीं, ठीक है जी। जिसे माल दौलत, इज़्ज़त, पैसा, गाड़ियाँ वगैरह सब कुछ मिलने के बाद सुकून ही ना मिले तो वो इन सब का क्या करेगा। तो बस ये बात वही हो गई कि कभी दिल अजीब सा बोझ महसूस करता है, जैसे सब कुछ होते हुए भी दिल खाली खाली लगता है। दुआएं भी मांग रहे होते हैं, इबादत भी करते हैं, मगर सुकून है कि आता ही नहीं। बहुत से लोग इस परेशानी का सामना करते हैं। तो आज हम आपको सुकून कल्ब के लिए दुरूद शरीफ का इंतहाई मुजरब राज बताएंगे। दुरूद पाक पढ़ना, दुरूद पाक सुनना, दुरूद पाक के हवाले से कुछ लिखना और महफिल में दिल की हाजिरी और हुजूर कल्ब के साथ बैठना मेरे नज़दीक सबसे बड़ी इबादत है। एक ऐसी इबादत कि हर मुसलमान का ये यकीन है कि दुरूद पाक पढ़ने को अपना मामूल बना लेने वाला शख्स रोज़ महशर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात से महरूम नहीं रह सकता। मोमिनों के लिए अल्लाह के हबीब और प्यारे रसूल पर दुरूद व सलाम भेजना इतना अजीम अमल है कि इसकी सनद कुरान हकीम में इन अल्फाज की सूरत में महफूज कर दी गई है कि बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी मोहतरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। अगर मुसलमान अल्लाह ताला की सुन्नत पर अमल करते हुए पैगम्बर आज़म व आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या है कि दुरूद व सलाम भेजते हैं, तो अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का इससे बेहतर और बड़ा अमल कोई हो ही नहीं सकता। हम नवा खुदा के हो गए जब मिली सादत दुरूद की। अगर तिलावत दुरूद इस दुनिया में हर दुख और हर गम से बचाने के लिए हमारे लिए ढाल बन जाए, और इस फानी दुनिया के बाद आखिरत में जहन्नुम की आग से महफूज रखने के लिए हमारा वसीला बन जाए, तो उससे आला मंजिल हमें और क्या मिल सकती है। एक हदीस रसूल है कि क़यामत के दिन सब लोगों से ज़्यादा और वो शख्स मेरे करीब होगा जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ता है। एक और हदीस नबवी है कि जो शख्स मुझ पर एक दफ़ा दुरूद पाक भेजता है, अल्लाह ताला उस शख्स पर 10 दफ़ा रहमत नाजिल करता है, 10 गुनाह मुआफ़ कर देता है और उसके 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। जिसे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस बेमिसल और बेनज़ीर है। इसी तरह नबियों के सरदार और अल्लाह के आखिरी रसूल पर कसरत से दुरूद व सलाम पढ़ने वाले की इबादत बेमिसल और बेनज़ीर है। अगर दिलों की तारीक बस्तियों को मुनव्वर करना मकसूद हो तो उसका नुस्खा फ़कत दुरूद व सलाम है। दिल महज़ूम में याद मुस्तफ़ा है, अंधेरे में चिराग एक जल रहा है, दिल तारीकी में डूबा हुआ, दिल गमों से बोझल, किसी काम को दिल नहीं करता। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, किसी काम को गिरते पड़ते हाथ डाल भी लेता तो नाकामी गले का हार बनने के लिए बेताब रहती। न दिन को सुकून न रात को,
زندگی پر چاروں طرف سے مشکلات نے اپنے ڈیرے ڈال لیے تھے، پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ غرض عجیب سی صورتحال، الحمدللہ انتہائی مضبوط اعصاب اور قوت ارادے کی پختگی عدم درجے کی ہیں، مگر یہ خوبی بھی اس چال سے نکلنے کا سبب نہ بن سکی۔ پھر منظور خدا ہوا، اللہ کے کسی بندے نے دل کے خلوص کے ساتھ کہا، درود شریف پڑھنا شروع کر دیں، نہ دن دیکھ، نہ رات، نہ سفر میں پڑھنا چھوڑ، نہ دنیاوی مشاغل میں لگ کر فراموش کر ڈال، بس خاموشی سے تنہائی میں خوب کثرت سے درود پڑھ۔ اور پھر کیا، ایسا ہی کیا، صبح و شام، دن رات، سفر و حضر، نشست و برخاست، بس دل ہی دل میں درود، اور بس درود اور درود ہی درود۔ اور رب کا حکم ہوا، مقدر میں لگے تالے ٹوٹنے، غموں کی زنجیریں زمین بوس ہونے، نصیب سورج سے زیادہ چمکنے، کایا 360 ڈگری سے پلٹنے، اور معجزوں کا وقت ہوا، دل پر برسوں سے جمع اندھیرے ہٹنے لگے، جیسے روح کو سانس آ گئی ہو، جیسے اللہ نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا ہو، اب تو بس میں ہوں اور تو ہے۔ اور پھر کیا ہوا؟ وہ ہوا جو منظور خدا ہوا، رات کے بعد اگلے دن کا سورج طلوع ہوا، اور اپنے سارے اندھیرے، ساری تاریکی نکل گیا۔ میرے عزیزوں، کچھ چیزیں ہم دنیا سے مانگتے ہیں، مگر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو صرف شاہ امم، سلطان مدینہ، بی بی آمنہ کے پھول، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے سے ملتی ہیں۔ اگر آپ کا دل بھی الجھا ہوا ہے، بے قرار ہے، سکون نہیں مل رہا، مضطرب ہے، بے چین ہے، سکون کو ترس گیا، تو بس دیر کس بات کی، آج اور ابھی سے درود شریف پڑھنے کو اپنی عادت بنا لیں۔ الفاظ آپ کے ہوں یا نہ ہوں، یقین کرو کہ دل اگر شامل ہو گیا نا، تو راستے کھلتے چلے جائیں گے، اور انشاءاللہ سمندر کی موجوں میں ہچکولے کھاتی کشتی پار لگ جائے گی۔ ہاں، اس پر قائم تو رہو، ایک دو دن سے کچھ نہیں بنتا، اگر کچھ بننا یا بنانا ہے تو رب العالمین کے محبوب پر، اس کے محبوب عمل کی کثرت کریں، ایک دن میں کم از کم، اگر زیادہ نہیں تو کم از کم 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر دیکھیں، وہ تم پر اپنی رحمتوں کی بارش نہ کر دے تو کہنا۔ ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے، بدلے میں اللہ کریم اس انسان پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، تقرب الہی کے سلسلے میں 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اور 10 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہے۔ اللہ اکبر، کیا ہی نرالی شان والا عمل ہے۔ اور پھر وہ شخص بھی کتنا خوش بخت ہے جو رب تعالیٰ کے محبوب عمل میں شامل ہو کر رب تعالیٰ کے محبوب پر، رب تعالیٰ کے محبوب عمل کی کثرت کرے۔ تو سوچ کے تو دیکھیں کہ انوار و برکات کا کیا ہی روح پروار منظر ہوتا ہوگا۔ میری بات ذرا توجہ سے سنیں، جس بندے پر ایک درود کے بدلے 10 رحمتیں، 10 گناہوں کی معافی، 10 درجات کی بلندی اور 10 نیکیاں عطا ہوں، یہ سب صرف ایک درود کے عوض میں ہے، تو اب ذرا اس شخص کے بارے میں سوچیں جو ایک دن میں 1000 بار درود شریف پڑھتا ہو۔ سوچیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم اور انتہائی وضاحت طلب ٹاپک ہے، میں اگر یہاں اس موضوع پر بات کروں تو یہ ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی اور آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی، تو خیر سے یہ بہت اہم موضوع ہے اس ٹاپک کو سمجھنا۔ یعنی جب ایک بندہ دن میں خلوص و محبت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 1000 بار درود شریف پڑھتا ہے، تو بدلے میں اللہ پاک اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں، یعنی اسے کیا انعام عطا فرماتے ہیں، اس کی زندگی میں کیا تبدیلیاں آتی ہے۔ اگر بندہ 1000 دفعہ ایک دن میں پڑھنا شروع کر دے تو کیا خاص ہوتا ہے، یہ بہت اہم موضوع ہے۔ میں نے اس موضوع پر ایک بہت ہی تفصیلی ویڈیو بنائی ہے جس میں بڑی باریکی اور انتہائی عام فہم انداز میں سمجھایا ہے کہ جب کوئی بندہ ایک دن میں 1000 بار درود شریف پڑھنا شروع کر دے تو اس کے ساتھ کیا معجزہ ہوتا ہے۔ تو خیر، اس ویڈیو کا لنک میں اس ویڈیو کے پن کامنٹ میں دے دوں گا، تو آپ نے کیا کرنا کہ اس ویڈیو کو جب پورا دیکھ لیں تو آخر میں آپ نے یہ کرنا کہ کومنٹس میں آپ نے ایک دفعہ درود شریف پڑھ کر جو لنک میں نے دیا ہے جس کا ٹائٹل ہوگا کہ دن میں 1000 بار درود شریف پڑھنے سے کیا ہوتا ہے، تو آپ نے اس لنک پر کلک کر کے وہ ویڈیو لازمی دیکھنی ہے۔ یقین کیجیے دوستوں، اگر آپ نے ایک دفعہ وہ ویڈیو دیکھ لی نا تو درود شریف پڑھنا ہے یا نہیں، آپ اس بارے میں 1000 بار سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے، لہٰذا اسے ایک دفعہ لازمی دیکھیں۔ آپ اگر اپنی زندگی بدلنی چاہتے ہیں، سکون قلب کی تلاش ہے، تو در کی ٹھوکریں کھانے سے بہتر ہے کہ درود شریف کا بکثرت ورد کریں، ایک دن میں کم از کم 313 بار لازمی پڑھیں اور اپنی لائف چینج ہونے کا منظر اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھیں۔ ویڈیو اگر آپ کو ہیلپ فل لگی
تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کو دبانا نہ بھولیں۔ اور ہاں، ثواب کی نیت سے کومنٹس میں ایک دفعہ درود شریف لازمی لکھیں، کیونکہ جب تک پڑھنے والا آپ کا ٹائپ کرتے درود پڑھتا رہے گا اس وقت تک آپ کے روحانی اکاؤنٹ میں نیکیاں کریڈٹ ہوتی رہیں گی۔ اس لیے ایک دفعہ درود لازمی لکھیں، ٹھیک ہے؟ اور ویڈیو کو ساتھ ہی شیئر بھی کر دیں۔ اللہ پاک ہمیں اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پر بکثرت درود پڑھنے والوں میں شامل فرمائے۔